جی ویور، السلام علیکم. آج ہم آپ کو بچوں کی لوز موشن کی پرابلم کو سالو کرنے کا ایک راستہ بتائیں گے. اگر آپ کسی بھی شہر میں، کسی بھی ملک میں، کسی صوبے میں بھی ہیں اور پیٹ خراب ہو جائے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ امرود کھانے سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے، لوز ہو جاتا ہے، یعنی کہ موشن بار بار کرنے کی حاجت ہوتی ہے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی درخت کو طاقت دے رکھی ہے. آپ اس کی جڑ کا استعمال کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہ کریں، بھلے پتے دو تین لے کے ایک کپ پانی میں چھوٹے چھوٹے پیس کر کے بوائل کریں. جب اس کو بوائل کریں گے تو ایک بڑی اچھی سی خوشبو اس میں سے اٹھے گی، اور اسے فلٹر کریں، سٹین کر کے وہ پانی پینے کو دیں. ایک بار، دو بار، تین بار، ایون کہ آپ دو دو گھنٹے کے بعد دے سکتے ہیں، لیکن اسے زائد یوز نہ کریں کیونکہ اس سے کانسٹپیشن ہو جاتی ہے، اور اگر کب زیادہ ہو جائے گی تو بچہ پھر شور مچائے گا. یہ ایک وہ نسخہ ہے جو آپ چلتے چلتے کہیں پہ بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ کو کوئی مشکل نہیں آئے گی. جس دکاندار سے آپ پھل لیتے ہیں اس کے ساتھ پتے ہوتے ہیں، اگر آپ لے بھی لیں پتے تو دکاندار اس میں کچھ آپ کو پے نہیں کرنا پڑے گا، آپ پتے اس سے کہیں گے ہمیں تھوڑے سے پتے چاہیے امرود کے، وہ ٹوکری میں سے نکال کے دے سکتا ہے، اس میں سے بھی دے سکتا ہے. اس سے پیٹ بالکل نارمل ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ.